کہ آپ اکیلے نہیں ہیں, انسانوں کے درمیان ہیں, فیملی کے اندر بھی, سوسائٹی کے اندر بھی, ملک کے اندر بھی. تو بار بار پھر آپ کو نیگیٹو ایکسپیرئنس ہوتے ہیں. آپ کسی آئی لینڈ میں نہیں ہیں, کہیں اکیلے نہیں آئے, لوگوں کے بیچ میں ہیں. لوگوں کی طرف سے تو آپ کو بار بار تکلیفیں پہنچیں گی. تو کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے. صبر کے معنی کیا ہے؟ کہ نیگیٹو سچویشن میں بھی آپ کو پازیٹو مائنڈ کے ساتھ رہنا ہے. یہ چیلنج, اس صورتحال کو آپ کو چیلنج کے طور پہ لینا ہے, نہ کہ پرابلم کے طور پہ. اور وہ چیلنج کیا ہے؟ آپ کو اپنی ساری انرجی استعمال کر کے, ساری طاقت استعمال کر کے یہ کرنا ہے کہ نیگیٹو سچویشن میں بھی آپ پازیٹو مائنڈ کے ساتھ رہیں. یہ سب جنت کی قیمتیں ہیں.